الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده. عن صفوان بن سليم انه قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: ايكون المؤمن جبانا؟ قال: نعم. فقيل له: ايكون المؤمن بخيلا؟ قال: نعم. فقيل له: ايكون المؤمن كذابا؟ قال: لا. رواه مالك والبيهقي في شعب الايمان مرسلا. ترجمه: صفوان بن سليم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ کیا مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں. پھر عرض کیا گیا: کیا مسلمان بخیل ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں. پھر عرض کیا گیا کہ کیا مسلمان کذاب یعنی بہت جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں. امام مالک اور امام بیہقی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو نقل کیا ہے. ناظرین کرام، اس حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تین شخص کے بارے میں پوچھا گیا. سب سے پہلے تو آپ سے یہ پوچھا گیا کہ ایکون المؤمن جبانا، کہ کیا مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ جبان یہ جبنون سے ہے، جو شجاعت کے مقابلے بولا جاتا ہے. جبن یہ کہا جاتا ہے الخوف عند القتال، کہ جنگ اور لڑائی کے موقع پر جو ہیبت اور خوف طاری ہو جاتی ہے اس کو کہا جاتا ہے. جب اس کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کیا مسلمان کے اندر یہ صفت ہو سکتی ہے، تو آپ نے کہا کہ ہاں، مسلمان کے اندر یہ کمزوری ہو سکتی ہے. اس کے بعد دوسرا سوال کیا گیا، ایکون المؤمن بخیلا، کیا مسلمان کنجوس اور بخیل ہو سکتا ہے؟ بخیل یہ بخل سے ہے، جو سخاوت کے مقابلے کے اندر کہا جاتا ہے. بخل یہ الواجبات المالی، حقوق مالی کی ادائیگی نہ کرنے کو کہا جاتا ہے. ایسے تو بخل اور بزدلی، اگرچہ یہ دونوں بھی بری عادتیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ انسان کی فطری طور پر ایسی دو کمزوریاں ہیں کہ جو ایک مسلمان میں بھی ہو سکتی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں یہ بھی ہے کہ آپ ان دو عادتوں سے پناہ بھی مانگا کرتے تھے. اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل، تو آپ جبن اور بخل سے بھی اللہ سے پناہ مانگا کرتے تھے، اللہ کی پناہ اس جبن اور بخل سے مانگا کرتے تھے. گرچہ یہ بری عادتیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مسلمان کے اندر یہ پائی جا سکتی ہے. اور تیسرے آپ سے سوال کیا گیا، کیا مسلمان کذاب اور بہت زیادہ جھوٹا ہو سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ ایمان کے ساتھ ایک ایسی بے باکانہ اور جھوٹ کی یہ ناپاک عادت ہے
کہ ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی ہے، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو جھوٹ کی عادت سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔